السلام علیکم اپنے یوٹیوب چینل میرے ڈائری میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں دوستو آج کے اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ انتہائی اہم معلومات شیئر کرنے جا رہا ہوں اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد عورتیں اپنے شوہروں کے بارے میں یہ فیصلہ کر سکیں گی کہ آیا وہ بے وفا ہیں یا وفادار ہیں بے وفا شوہروں کی کچھ ایسی علامات جن کے ذریعے خواتین اپنے شوہر کے بارے میں بخوبی اندازہ کر سکتی ہیں ناظرین گرامی ایک برطانوی ماہر نفسیات نے بے وفا شوہروں کی کچھ ایسی علامات بتا دی ہیں جن کے ذریعے خواتین اپنے شوہر کے بارے میں بخوبی اندازہ کر سکتی ہیں کہ وہ ان کے ساتھ بے وفائی کر رہا ہے یا نہیں میل آن لائن کے مطابق ٹوبی انگم نامی اس ماہر نے بتایا کہ جب کوئی مرد اپنی بیوی کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے تو اس کی عادات میں کچھ ناگزیر تبدیلیاں آتی ہیں اگر خواتین اپنے شوہروں پر تنقیدی نگاہ رکھیں تو اندازہ کر سکتی ہیں کہ ان کے شوہر کی زندگی میں کوئی اور ہے یا نہیں دوستو ٹوبی انگم نے بتایا کہ اگر شوہر اچانک اپنی بیوی کو اپنے ساتھ کولیز کی پارٹیوں میں لے جانا بند کر دے کام سے دیر سے آنے لگے اس کے ظاہری حلیے میں تبدیلی آ جائے اور وہ بند سنور کر رہنے لگے اپنے موبائل فون اور دیگر ڈیوائسز کے بارے میں زیادہ محتاط ہو جائے اور انہیں بیوی سے بچا کے رکھنے لگے اپنے کام میں اچانک کچھ زیادہ ہی دلچسپی لینے لگے اس میں بات کی دفاعی پوزیشن پر آنے کی عادت آ جائے گھر میں فون پر مصروف رہنے لگے اس کے کام کے اوقات میں غیر متوقع تبدیلیاں آنے لگیں اور اس کی دلچسپی کے معاملات تبدیل ہونے لگے تو بیوی کو سمجھ جانا چاہیے کہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے ناظرین گرامی ٹوبی انگم کا کہنا ہے کہ جس خاتون کو اپنے شوہر میں مذکورہ علامات نظر آنے لگیں اسے محتاط ہو جانا چاہیے اور دوستانہ انداز میں اپنے شوہر سے اس حوالے سے بات کرنی چاہیے خاتون کو اندازہ لگانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ آیا تعلق کو اب بھی ٹھیک کیا جا سکتا ہے یا نہیں اگر احساس ہو کہ تعلق اب بھی ٹھیک ہو سکتا ہے تو اپنے شوہر پر زیادہ توجہ دیں اور اس سے درپیش مسائل کے بارے میں پوچھیں اس طرح اسے اپنے قریب لانے کی کوشش کریں تاکہ اپنی زندگی میں آنے والے غیر عورت سے دور ہو سکے دوستو اگر آپ لوگوں کو میری یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ